اقرأ باسم ربك الذي خلق. السلام علیکم. آج کے سبق میں ہم سورہ بقرہ کی آیت نمبر 61 پڑھنا سیکھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذْ قُلْتُمْ, یہاں پر ذال کو نرمی سے پڑھیں اور اس لام کو بالکل نہ ہلائیں, ٹھیک ہے؟ قُلْتُمْ نہ پڑھیں, قُلْتُمْ. اس کے علاوہ یہ قاف فل ماؤتھ لیٹر ہے. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى, یہاں پر دو کھڑا زبر آیا ہے تو اس کا مطلب ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے, اتنا کہ آپ کی ایک انگلی کھل جائے. یا موسیٰ لن نصبر, یہاں پر جب لام کو آپ نون سے ملائیں گے تو غنہ کریں, یہاں پر ادغام مع غنہ, ادغام یعنی ملانا غنہ کے ساتھ, مع غنہ یعنی غنہ کے ساتھ. لن نصبر, یہاں پر صاد فل موت پڑھیں گے اور را بھی فل موت پڑھیں گے. لن نصبر على طعام, قاف الموت لیٹر ہے اور عین کو اچھے سے ادا کریں. طعام, یہاں پر بھی ادغام مع غنہ ہو رہا ہے, یعنی میم کو واو سے ملائیں گے اور ناک میں آواز لے کر جائیں گے. طعام واحد لنا, یہاں پر دال کو لام سے تو ملائیں گے لیکن غنہ نہیں کریں گے, ٹھیک ہے؟ یہ رول میں نے اچھی طرح سمجھایا ہے ادغام کی ویڈیو میں, اگر آپ ڈیٹیل میں سیکھنا چاہتے ہیں تو وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. واحد لنا ربک, یہاں پر را فل ماؤتھ لیٹر ہے, موٹا پڑھا جائے گا. ربک یخرج, یہاں پر جیم پر قلقلہ ہو رہا ہے تو آواز پلٹ کر واپس آنی چاہیے, ایکو ہونی چاہیے. یخرج لنا مما, میم مشدد ہے اس پر اچھی طرح رکیں گے. مما تنبت الارض, یہاں پر اقلاب ہو رہا ہے یعنی کہ ہننا بھی ہوگا, نون کی آواز کو میم میں بدلیں گے لیکن ہونٹ بالکل بند نہیں کریں گے, تھوڑے سے کھلے رہنے دیں گے. تنبت الارض, یہ را اور دود دونوں فل ماؤتھ پڑھا جائے گا, ٹھیک ہے. ارض من بقلها, یہاں پر پھر اقلاب کا رول آ گیا ہے. من, اس کے بعد قاف جو ہے قلقلہ کریں, اس کے بعد یہ جو قاف ہے اس پر قلقلہ کریں گے. من بقلها وقثائها, قاف کو فل ماؤتھ پڑھیں, سا کو نرمی سے پڑھیں لیکن یہ مت کو اچھی طرح کھینچیں, ٹھیک ہے؟ اور ہا بھی اس طرح ادا کریں کہ باقاعدہ ہا کی آواز آئے. وقثائها وفومها وعدسها وبصلها, یہاں پر یہ جتنے بھی ہاں آئے ہیں ان سب کو اچھی طرح ادا کریں, اور اس کے علاوہ یہاں پر جو صاد ہے یہ فل ماؤتھ لیٹر ہے. وبصلها, ٹھیک ہے. وفومها وعدسها وبصلها. قال, قاف فل ماؤتھ لیٹر ہے. اتستبدلون, یہاں پر با پر قلقلہ ہوگا, ٹھیک ہے. اتستبدلون الذی ہوا ادنا, یہ دال پر بھی قلقلہ ہوگا, ٹھیک ہے. ادنا بالذی ہوا خیر, ہا کو صحیح سے ادا کریں. اس کے علاوہ یہاں پر یالین ہو رہا ہے تو خیر پڑھنا مجہول ہو جائے گا, غلط ہو جائے گا. خیر, خوا بھی فل ماؤتھ لیٹر ہے, ٹھیک ہے. خیر اہبطوا, یہاں پر ہاں کو اچھی طرح ادا کریں گے اور تو فل ماؤتھ لیٹر ہے. اہبطوا, اچھا یہاں کا میں بتا دوں کہ یہاں پر زیر ہے نہیں لیکن عربک گرامر کے لحاظ سے یہاں پر زیر آئے گی اگر آپ سٹاپ کرتے ہیں یہاں پر, خیر پر رکیں گے اہبطوا پڑھیں گے, ٹھیک ہے. اگر تو یہاں پر ملانا ہوتا تو خیر اہبطوا, لیکن یہاں پر سٹاپ کرنا ہے تو یہاں پر خیر پڑھیں آگے اہبطوا. مصرا, صوت فل ماؤتھ لیٹر ہے. مصرا, اور یہاں پر ہو رہا ہے اخفا, ٹھیک ہے. مصرا فإن, یہاں پر نون مشدد ہو رہا ہے تو اس پر رکیں اور غنہ کریں. فإن لکم, یہاں پر بھی کاف کو میم سے ملائیں گے غنہ کے ساتھ. لکم ما سألتم وضربت, ضال فل ماؤتھ لیٹر, ٹھیک ہے. وضربت علیہم, یہاں پر یائلین ہو رہا ہے تو یہاں پر مجھول نہ پڑے, علیہم نہ پڑے. علیہم الذلت,
दाल का ख्याल रखें, ठीक है? दाल नरम पड़ा जाएगा। विल्लतु वल्मस्कनतु वबाउ, यहाँ पर मद इसको अच्छी तरह खींचे। बेगौदोबिम, गोइन भी यहाँ पर फुल माउथ लेटर आ गया और दौद भी फुल माउथ है, ठीक है? बेगौदोबिम, यहाँ पर फिर से इदगाम गुन्ने के साथ हो रहा है, बा को मीम से मिलाएंगे और नाक में आवाज लेकर जाएंगे। बेगौदोबिम मिनल्लाह, अल्लाह का नाम फुल माउथ यानी मोटा पढ़ा जाएगा, ठीक है? अल्लाह के नाम से पहले जबर आ गया है इसलिए मिनल्लाह। दालिका, दाल को नरमी से अदा करें। नरमी से अदा करने का मतलब कि अब जा पढ़ें और दाल, दोनों में फर्क सुन रहे हैं? दालिका, अगर जालिका होता ना तो सख्ती से पढ़ जाता, ये है दाल, इसको नरमी से अदा करें। दालिका बी अन्नहुम, यहाँ पर हो रहा है नून मुशद्दद तो इसमें थोड़ा ठहरे, नाक में आवाज लेकर जाए। बी अन्नहुम, हा को भी अच्छे से अदा करेंगे। कानू यकफुरूना, रॉ फुल माउथ लेटर है। बी आयातिल्लाही, यहाँ पर अल्लाह का नाम बारीक पढ़ेंगे क्योंकि अल्लाह के नाम से पहले जेर आ गया है। बी आयातिल्लाही वयकतुलूनन, यहाँ पर कौफ आ गया है जो कि फुल माउथ लेटर भी है, उसके अलावा कलकला भी हो रहा है इधर। वयकतुलूनन, या नून मुशद्दत है। नबीजीना बिगैरिल हक, यहाँ पर आप गोइन को फुल मौत पढ़ें उसके बाद या लीन है तो बिगैर गलत होगा। बिगैरिल हक ذلك बिमा عصوا وكانوا, عصوا पढ़ना गलत हो जाएगा, ठीक है? मजहूल ना करें, इधर वाव लीन हो रहा है। बिमा عصوا وكانوا يعتدون, तो आज का सबक एक बार फिर से देख लेते हैं। وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. تم میں بہترین وہ ہے جو قرآن کو سیکھتا ہے اور قرآن کو سکھاتا ہے۔